अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाजिर है। प्रोग्राम थोड़ा सा लेट हो जाता है। मैथ्स व्यूज़ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक एडवोकेट, प्रोग्राम थोड़ा सा लेट हो जाता है। बस चलें, कोई नहीं, कोशिशें करते रहेंगे आपके सामने। बहुत सी गुफ्तगू करने वाली 27वीं आईनी तरमीम का दौरा या दौरा पड़ गया और उसके असरात आना शुरू हो गए हैं आपके सामने, और आप देख रहे भी अदालतों का सत्यानाश का लफ्ज़ नहीं है, बुरा हाल हो चुका है। वो आपके सामने बड़ी दफ़ा डिटेल डिस्कशन कर चुका हूँ, और 27वीं आईनी तरमीम के हवाले जो चीज़ें सारी बात आ रही हैं, और आप वहाँ से अब समझ सकते हैं क्या हो रहा और क्या होगा। एप्रीहेंशन भी दे चुका हूँ। सियासी मुकदमात और इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहाँ से कहाँ पहुँचे। फॉर्म 45 और 47 का अंजाम भी अब आप देख रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट में बड़ी अहम समाअत थी स्मोक के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से। स्मोक बहुत ज़्यादा है, और यहाँ वो स्मोक गन का जिक्र भी आ गया। मरियम सफदर ने जो बातें बड़ी कही थी, बहुत बड़ा काम किया, बड़े बड़े इश्तिहार। ओ भाई, लाहौर हाई कोर्ट उसको रिजेक्ट कर चुका हुआ है, और वो टावर भी, स्मोक टावर भी बड़े बड़े, वो भी रिजेक्ट कर चुका। 3 साल पहले ऑर्डर ही नहीं पड़े, पैसा ज़ाया कर दिया कौम का। सत्यानाश, वेस्टेज ऑफ मनी। कौन पूछेगा कि ये किसके कहने पे मंगवाई हैं? कम से कम उसको कटारे में तो लाएं। हमारी लाहौर हाई कोर्ट अदालत वो उस तरह के इख्तियारात इस्तेमाल नहीं कर सकती जो एक दौर में था, जो निज़ाम को ठीक करने के लिए। अब तो निज़ाम बेबसी का शिकार है। बड़े अदब के साथ अर्ज़ करूँ, जो हालात और वाक़यात है, बड़ी ज़बरदस्त शेयरिंग रही है। कल पे समाअत होनी है, बताया गया, बहुत कुछ किया गया, लेकिन स्मोक नहीं कम हुई। वो भी हमारे रिकॉर्ड के ऊपर चीज़ें मौजूद हैं। जैसे शाहिद करीम साहब की बड़ी कंट्रीब्यूशन है। जैसे सलीम कुरैशी साहब, इससे पहले हम लोगों ने बड़ी कोशिश करके राहत बेकरी के सामने बड़ा दरख्त, देखो वो दरख्त काट देते हैं, पर्चे दे देते हैं। वो पहले कटने से पहले क्या किया इसको? वहाँ कोई नहीं है, कोई हल नहीं है, किसी के पास हालात और वाक़यात की सच्चाई नहीं है, या सच्चाई सामने लाना नहीं चाहते। 27वीं आईनी तरमीम का मुसद्दा जो है सामने आ गया, और बिलावल भुट्टो के ट्वीट के मुताबिक आईनी अदालत का, अब ये लफ्ज़ सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है कि सुप्रीम कोर्ट नहीं बनेगी। ट्रांसफ़र जज के कानून में हाई कोर्ट के जज की मर्ज़ी के बगैर ट्रांसफ़र आर्टिकल 200 में तब्दीली। जज को जब मर्ज़ी उठा के इधर से उधर फेंक दे, उसकी मर्ज़ी वाला प्रोसेस सारा ख़त्म कर दिया। NFC शेयर में प्रोटेक्शन ख़त्म करने का, आर्टिकल 243 में तब्दीली, तालीम और आबादी के प्लानिंग की मरकज़ को वापसी। ये चीज़ें सारी जो हम उस वक्त कह रहे थे कि 18वीं तरमीम ने कहाँ कहाँ नुकसान पहुँचाया। इलेक्शन कमीशन का चीफ कमिश्नर तैनाती से मुतल्लिक़ तरामीम शामिल हैं, यानी बड़ी ड्रास्टिक। यानी जो कहा जा रहा है ना, आइन को 1973 को असल बहाली में ये पूछा जाए, ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का आइन होगा, पीपल्स पार्टी से पूछ लिया जाए, या ये मिसाक़ जमहूरियत के बाद की वो शक्ल है। पता नहीं ये कौन सी शक्ल लेकर आ रहे हैं, और वकला बरादरी तो पसंद नहीं करती है। इलेक्शन जितने मर्जी हो जाए, फॉर्म 45 और 47 वहाँ चल रहा है, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। बार कौंसल के इलेक्शन के फ़ौरन बाद अब 27वीं तरमीम का, मैंने उस वक्त भी कहा था कि मुसद्दा सामने आ जाएगा। कमरान मुर्तज़ा साहब ने भी कहा था, और पीर वाले दिन आपने सारा देख लिया, और हम ये सारी चीज़ें जो देख रहे हैं वहीं से अंदाज़ा लगा लीजिए। मुकम्मल तैयारी कर ली गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को वहाँ से उठा कर किसी और जगह पर लगाना, ये भी समझ में आ गया। और पीपल्स पार्टी ने सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास तक का वक्त मांग लिया है। जनाब आला इस तरमीम को अगलाना भी चाहते हैं ना, तो अवाम की राय लें, वकला की राय लें, सिविल सोसाइटी की, बाकी सब लोगों की डिटेल डिस्कशन हो, डेलिब्रेशन हो इसके ऊपर, फिर उसमें मुजावजा तरमीम आए, उसमें फिर चीज़ें आगे की तरफ जाएँ, तो उसके नतीजे आपको बहुत अच्छे मिलेंगे अगर आप उस तरीके से चलना चाहेंगे। अगर आप इस तरीके से चलना चाहेंगे, ये अपनी जगह बात है, लेकिन अगर आप उस तरीके से चलना जाएंगे तो आपको नतीजे बहुत बेहतर मिलेंगे, ये याद रखिएगा आप। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म इम्तनाई, आपको याद है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत ऑडियो लीक्स केस अपने इख्तिताम के करीब पहुँच गया। जस्टिस बाबर सत्तार का सिंगल बेंच ख़त्म होने पर केस जस्टिस आज़म खान की अदालत में मुंतकिल कर दिया गया, जो 4 नवंबर को समाअत करेंगे इस केस की। ये वही केस है जिसमें साबिक चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस साकिब निसार के बेटे नजमुन साकिब और बुशरा बीबी की ऑडियो शामिल है। और ज़राए के मुताबिक जो बता रहे हैं जस्टिस सरफराज मोहम्मद डोगर ने कि हिकमत अमली के तहत हसास मुकदमात को अपने जजेस के पास, यानी अपने जज से मुराद है जजेस के पास भिजवाना शुरू कर दिया, जो हुकूमत के करीब समझे जाते हैं, ताकि आज़ाद जजेस के फैसलों का असर महदूद हो सके। अब जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत के समाअत के दौरान इंकशाफ हुआ था कि मुल्क में इंटेलिजेंस इदारे PTA के ज़रिए मोबाइल कंपनियों के निज़ाम से 40 लाख से ज़्यादा शहरियों के कॉल्स और पैगामात की निगरानी कर रहे हैं। इसमें मैंने भी चैलेंज किया था। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी नोटिफिकेशन आज भी वो पेंडिंग पड़े हुए, केसेस यहाँ सुने ही नहीं जा रहे। जस्टिस बाबर सत्तार और दबाव के बावजूद उन्होंने कार्रवाई जारी रखी,
تو کیس سپریم کورٹ لے آ گیا، جہاں 10 منٹ کی سماعت کے بعد جو ہے نا حکم امتناعی جاری کر دیا گیا، اور 1 سال کا عرصہ گزرنے کے باوجود مقدمہ دوبارہ مقرر نہیں ہوا، اور یہ مقدمہ جو ہے نا یہ جسٹس انعام امین منہاس کی عدالت میں منتقل کر دیا گیا، اگر مستقبل میں حکم امتناعی ختم بھی ہو جائے تو پیش رفت ممکن نہ ہو سکے۔ یہ باتیں عام سی آ رہی ہیں۔ اسلام آباد میں نئے ہائی کورٹ میں نئے ججز بظاہر اس نظام میں کسی قسم کی حرارت یا دباؤ میں آنے نہیں دینا چاہتے، اور جو بھی آ رہا ہے سامنے، جب بھی کوئی کیس جیسے آڈیو لیکس یا ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا معاملہ نظام کے لیے جب خطرہ بننے لگتا ہے تو ججز آ جاتا ہے۔ ان کنفرم ججز سے یوں لے لیں کہ ان کنفرم ججز کو یہ کیسز سننے نہیں چاہیے، یہ بار ہم کرتے ہیں، اور ہونا بھی یہ چاہیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا لارجر بینچ کا تحریری فیصلہ نہیں آیا عمران خان صاحب اور سہیل افریدی کی ملاقات کے حوالے سے، بڑی بات ہے، اور 23 اکتوبر کو لارجر بینچ اپنا سہیل افریدی کی جیل میں ملاقات کے سماعت کی تھی، اور ابھی تک وہ وضاحت نہیں آ سکی کیا ہو گیا۔ اور حسن ایوب کے مطابق ہے کہ عدالت میں پیش کے لیے تحریر حکم کی مصدقہ نقل ضروری ہے، اور جب تک فیصلہ نہ ہو تو مصدقہ نقل کہاں سے لائی جائے۔ اور احسن مون صاحب کہتے ہیں کہ نظام انصاف میں اس تاخیر کے خاتمے کے لیے اب عدالتی انقلاب ناگزیر ہو چکا۔ پتہ نہیں کون سا عدالتی انقلاب کی بات کرتے ہیں، ہم یہ ساری باتیں سنتے ہیں اور ساری باتیں ہمارے آپ لوگوں کے سامنے آئی جج ہمایوں دلاور کے خلاف سوشل میڈیا کی مہم آپ کو یاد ہوگا، پس منظر میں ڈائریکٹر اینٹی کرپشن خیبر پختونخوا صدیق انجم عبوری ضمانت درخواست جو ہے نا وہ جناب جسٹس راجہ انعام امین منہاس کے کیس سننے سے معذرت کر لی، اور ان کا کہنا ہے کہ اس درخواست گزار کے مقدمے میں پہلے کی اخراج مقدمہ کا فیصلہ دے چکے ہیں، اس لیے مزید سماعت نہیں کر سکتے، اور دوسری عدالت میں منتقل کرنے کا چیف جسٹس صاحب کو فائل انہوں نے بھجوا دی۔ اچھا یہاں ذرا پیرامیٹر بڑا اسے کہتے ہیں کہ میں نے اپنا ذہن پہلے دے دیا ہے اخراج مقدمہ کے حوالے سے، تو بیل پہ بھی یہ دیکھیں یہ ایک اچھا ٹرینڈ ہے، ون مسٹ ایڈمٹ ججز کا جو اپنا طریقہ کار ہے، اگر یہ پیرامیٹر ایسے ہیں کہ جن پیرامیٹر سے آپ پیچھے نہیں ہٹ سکتے، اور پیچھے ہٹنا بھی نہیں چاہیے۔ یہ اصول وہ والے ہیں جن اصولوں پہ قائم رہنا بڑا ضروری ہے، اور یہ عدلیہ کے لیے بہت ضروری ہے پیرامیٹر طے کرنے کے حوالے سے۔ سوشل میڈیا بڑی ڈبیٹیں چل رہی ہیں اور بہت کچھ باتیں ہو رہی ہیں کہ کون کس کے ساتھ ہے کس کے ساتھ نہیں ہے، نظام انصاف پہ سوال بہت ہیں۔ باقی نارمل جو ہے نا کوئی بڑا وکیل یا چھوٹے وکیل کے حوالے سے نہیں، جتنے کو جیل میں رکھنا ہے، جتنے دن ضمانت دینی ہے وہی پروسیس ہو رہا ہے، چاہے بڑا وکیل جائے یا چھوٹا وکیل جائے۔ تو یہ والا جو مائنڈ اس سیٹ سے نکلیں، اس مائنڈ سیٹ سے نکلیں، آپ ان چیزوں کو اسی سمت کی طرف لے کر جائیں تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے کہ حالات اور واقعات کیا ہیں۔ تو یہ جو ہے نا یعنی ہم کہتے ہیں کہ پتہ نہیں وہ جج وکیل آئے گا تو زیادہ بہتر ہو جائے گا، وہ وکیل آئے گا، یا نظام ہی ایسا ہے الٹ پلٹ ہو چکا ہے کہ کوئی وکیل آئے یا نہ آئے، FIA اینٹی کرپشن یا نیشنل سائبر کرائم ایجنسی جو ہے وہ ساروں میں وہی حالت ہے، انویسٹیگیشن ایجنسی میں وہی حالت ہے، سائبر کرائم انویسٹیگیشن وہی حالت ہے، کون کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا ہے وہ ہر ایک کو نظر آ رہا ہے، اور حالات کیا ہیں وہ بھی ہر ایک کو سمجھ آتی ہے۔ اور آخری بات کی طرف چلے چلتے ہیں، آپ کو مشرف زیدی جو ہے بڑا نام سنا کرتا تھا، وزیر اعظم شہباز شریف کے ترجمان مقرر کر دیے، اچانک نہیں ہے بلکہ ایک طے شدہ عمل کا نتیجہ ہے کہ گزشتہ کئی ماہ سے وزیر اعظم کے کوآرڈینیٹر کے طور پر وہ فرائض انجام دے رہے تھے، اور ان کی نئی ذمہ داری مؤثر کارکردگی اور کامیاب رابطہ کاری کا تسلسل ہے۔ اور اس نوٹیفیکیشن کے مطابق مشرف زیدی کو جو ہے نا غیر ملکی میڈیا کے لیے وزیر اعظم کا ترجمان مقرر تعینات کیا، جبکہ وزارت اطلاعات و نشریات اور کابینہ ڈویژن کو اس ضمن میں کارروائی کی ہدایت دی گئی ہے۔ 9 فروری کو مشرف زیدی نواز شریف کے انتخابی فیصلوں پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ بڑے رہنما کے لیے اپنی سیاسی میراث کو نقصان پہنچانا افسوس ہے۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف کے باوقار لیڈر ہیں اور انہیں صورتحال کے مضحکہ خیز نوعیت کو سمجھتے ہوئے خود کو اس تماشے سے الگ کر لینا چاہیے، اور ان کے مطابق ایسے نتائج صرف نون لیگ کے لیے مخالفین چاہتے ہیں، اور ان کے دوسرے بڑے شہر کے ساتھ اس طرح کا مذاق مناسب نہیں ہے۔ پر وہ اب یہ سمجھا کریں، آپ چھوڑیں اس بات کو۔ اطاعت آرڈر نے مشرف زیدی کو ترجمان مقرر کیے جانے پر خوش آمدید کہتے ہوئے کہا کہ وہ ٹیم کے قیمتی اضافہ ہیں اور چند ماہ میں ان کے ساتھ کام کرنا خوشگوار تجربہ رہا۔ اور مشرف زیدی حالیہ پروگرام میں کہا تھا کہ جنرل آصف غفور، جنرل باجوہ اور جنرل فیاض امین نے ایک پوری نسل کو عمران خان کے ہاتھوں تباہ ہونے دیا، اور صحافیوں کو راولپنڈی بلا کر بیانیہ دیا گیا اور چور ڈاکو کہنے کی تربیت دی گئی، جو 1 ہفتے نہیں بلکہ 12 سال کے لیے طویل عمل کر دیا۔ اب یہ مشرف زیدی کا اس طرح کی باتیں کرنا دکھ اور افسوس کا مقام ہے، یعنی حیرانگی کی بات ہے۔ کیا چور ڈاکو نہیں تھے سارے؟ یار چھوڑیں اس باتوں کو بیٹھ کر۔ مشرف زیدی صاحب آپ نے اپنی ساکھ ہی ستیہ ناش کر لی، یعنی کیا ساکھ رہ گئی آپ کی؟ کیا رہ گیا وجود آپ کے پاس؟ کیا باتیں رہ گئی آپ کے پاس؟ کچھ نہیں رہ گیا آپ کے پاس، آپ صرف باتیں ہی رہ گئی ہیں۔ وہی باتیں لے کر آپ پھرتے رہیے گا، ذکر کرتی رہیے گا،
لیکن سمجھ آپ کو پھر بھی نہیں آنی. سمجھنا بہت ضروری ہے. آگے حالات کیسے لے کے جانے ہیں یہ فیصلہ کیجئے گا. ملک کے ساتھ سنسیئر ہونا ہر ایک کا کام ہے، لیکن قول و فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے. قول و فعل میں تضاد انسان کی تباہی کی بربادی، تباہی اور بربادی کی نشانی ہے. اس سے بچنا ہماری بھی ذمہ داری ہے، آپ کی بھی ذمہ داری ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.